علی جہے حمدان لیشی کرنا کردو نا گرمان قبولو نا جربتی جوزم چون من بود یهی همی سمستا جدا کرلا جدا کرلا علی جہے یہ مسجد ہے قبلوں میں واقعی ہے یہ تقریباً 700 سال پرانی ہے اور اس کی جو لکڑی لگی ہوئی اندر والی جو دیواریں وہ وہی ہیں جو آج سے 700 سال پہلے لگی تھی اور جو باہر ہیں اس میں کچھ جو رپیئرنگ وغیرہ ہوتی رہتی ہے وہ ساتھ ساتھ یہ لوگ کرتے رہتے ہیں باقی اندر سے بھی بہت خوبصورت ہے وہ پھر میں آپ کو اگلی ویڈیو میں دکھاتا ہوں